ایشور رائے بابت ڈنل بیان تے راہل گاندھی متھا سخت تنقید تھڑ لگی۔ بھارتی میڈیا موجب راہل گاندھی اتر پردیش ریاست میں خطاب دوران بھارتی جنتا پارٹی بی جے پی کے تنقید جو نشانو بنایو۔ راہل گاندھی تنقید وارے انداز میں چیو تو رام مندر کے افتتاحی تقریب میں صدارت وزیر اعظم نریندر مودی کئی، جن میں صرف ارب پتی مشہور شخصیتوں شرکت کئی۔ من انہ تقریب میں کو بھی ہاری پوریت یا عام مانو نہ ڈٹھو، پر امیتابھ بچن ایشور رائے جڑن مان کے ضرور ڈٹھو۔ اسانجے میڈیا صرف ایشور رائے کے نچندے ڈیکھاریندی آہے، غریب مانوں دے بارے میں کچھ بھی نہ ڈیکھاریندی۔ اسانجی میڈیا تے 24 کلاک نریندر مودی امیتابھ بچن کے ڈیکھاریو ویندو آہے۔ راہل گاندھی جے اڑے بیان کا پے بھارت میں سدس متھا سخت تنقید تھی رہی آہے۔ اڑی صورتحال میں بھارتی گلوکارہ سونا مہاپاترا بھی ایشور رائے کے دفاع میں ساموں اچھی وئی آہے۔ بھارتی میڈیا موجب گلوکارہ سونا مہاپاترا پنجے سوشل میڈیا پوسٹ میں چے تو سیاستدان پنجے تقریروں میں عورتوں کی بے حرمتی چھو کندا آہن، یہ عورتن جی ساک کے نقصان پہنچائے چھا حاصل کرن چاہین تھا۔ گلوکارہ ودھیک چو تا پیارا راہل گاندھی، مکھے یقین آہے تا ماضی میں کہیں بے اواں جی ماں سونیا گاندھی ایں بھین پریانکا گاندھی کے بھی ساگی طرح توہین کئی ہوندی جی اج اواں بین عورتن جی کرے رہیا آہیو۔